अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूँ सारा जमान और मैं हूँ साकिबुल इस्लाम। आज के शो में अमेरिका के वफाकी तहकीकाती इदारे के साबिक डायरेक्टर ने सदर ट्रंप के साथ अपनी गुफ्तगू की याददाश्तें जारी कर दी। सदर ट्रंप कितना दबाव महसूस कर रहे हैं और क्या अफगान तालिबान से अमन अमल का हिस्सा बनने के बारे में जल्द किसी मुस्बत जवाब की तवक्को की जा सकती है या नहीं। इन मौज़ूआत के अलावा भी बहुत कुछ शामिल है आज के शो में। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। जवान पाकिस्तानी अमेरिकन को अमेरिका के सियासी निज़ाम का हिस्सा बनाने की कोशिश। कुछ अर्निंग्स मिली है, मुझे सपोर्ट मिला है। उन्होंने पाकिस्तान की मोटरसाइकिल गर्ल जीनत इरफान से मुलाकात और एंटरटेनमेंट की दुनिया से हॉलीवुड हाइलाइट्स। अमेरिका के वफाकी तहकीकाती इदारे या FBI के साबिक डायरेक्टर जेम्स कोमी की सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकातों के बारे में उनकी याददाश्तें अमेरिकी महकमा इंसाफ ने जारी कर दी हैं। ये याददाश्तें कोमी ने गुज़श्ता साल जनवरी से अप्रैल के दौरान लिखी थीं, क्योंकि बकौल कोमी उन्हें सदर से होने वाली गुफ्तगू परेशान कुन लगी। जेम्स कोमी के मुताबिक सदर रूस से मुबैना गठजोड़ की मदद से इंतखाबात जीतने की खबरों और रूसी जिस्म फरोश औरतों के साथ अपनी एक मुबैना वीडियो के बारे में फ़िक्रमंद थे। सदर ट्रंप ने जेम्स कोमी को पिछले साल मई में उनके ओहदे से उस वक्त हटा दिया था जब वो उनकी इंतखाबी मुहिम से मुंसलिक अफराद के रूस से मुबैना ताल्लुकात की तहकीकात कर रहे थे। जेम्स कोमी के इंकशाफात और सदर ट्रंप की इंतखाबी मुहिम के एहलकारों के रूस के साथ मुबैना ताल्लुकात की तहकीकात से मुतल्लिक सदर ट्रंप का क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, जानने के लिए चलते हैं नीलोफर मुगल के पास जो इस वक्त कैपिटल हिल पर हैं। नीलोफर, क्या कहना है सदर का इस बारे में? साकिब, जब जेम्स कोमी के ये मेमो सामने आई तो सदर ट्रंप ने अपने एक ट्विटर पैगाम में कहा कि इससे साफ पता चलता है कि उनकी जो इंतखाबी मुहिम थी 2016 में उसने रूस से कोई साजबाज नहीं की और ना ही वो ख़ुद इस वक्त तहकीकात की राह में रुकावट डाल रहे हैं। उन्होंने कहा कि जेम्स कोमी ने ये मालूमात तो लीक कर दी हैं, तो आया क्या उनके ख़िलाफ़ तहकीकात का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा। ये जो मामला है ये सदर ट्रंप की इंतखाबी जो सियासी सरगर्मियाँ हैं उसके लिए एक चैलेंज बना हुआ है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। ये उनके लिए और दुनिया के लिए एक बहुत अच्छा दिन होगा। सदर ट्रंप शिमाली कोरिया और उसके एटमी खतरे की रोकथाम से मुतालिक पेशरफ्त की उम्मीद का इजहार कर रहे हैं, लेकिन चंद मिनटों बाद ही उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम के रूस से मुबैना ताल्लुकात की तहकीकात पर तनकीद की, जिसकी वजह से उनकी इंतजामिया मुसलसल दबाव में है। ये हमारे मुल्क के लिए बहुत बुरा है, लेकिन इन्हें इसमें कोई खुफिया साजिश नहीं मिलेगी। ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं। सदर साबिक FBI डायरेक्टर जेम्स कोमी के साथ अल्फाज की जंग में उलझे रहे। कोमी के FBI के डायरेक्टर के ओहदे से बरतरफी के बाद ही स्पेशल काउंसिल रॉबर्ट मुलर की तैनाती हुई, जो ट्रंप सदारती मुहिम के रूस से मुबैना ताल्लुकात की तहकीकात की क़यादत कर रहे हैं। कोमी ने अखबार USA टुडे को बताया कि उन्हें खदशा है कि सदर मुलर और डिप्टी अटॉर्नी जनरल रॉड रोजनस्टाइन को ओहदे से हटा देंगे। ये कानून की बालादस्ती पर एक बुनियादी हमला है, लिहाजा ये सबसे अहम है। हम सबको इस बारे में सोचना चाहिए। जब एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में मुलर और रोजनस्टाइन के बारे में सदर ट्रंप से पूछा गया तो उन्होंने कहा, वो कई माह से कहते आ रहे हैं कि मैं उनसे छुटकारा हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन वो अभी भी यहाँ हैं। लिहाजा हम तहकीकात मुकम्मल करके इस मामले को ख़त्म करना चाहते हैं। लेकिन सदर को कार्रवाई करने का भी मशवरा दिया जा रहा है। बहुत से लोगों ने इन्हें मशवरा दिया कि आपको सख्ती से काम लेना चाहिए। मुलर आपकी सदारत को खतरे में डाल रहे हैं। आपको मुलर को बरतरफ कर देना चाहिए। आपको इन्हें बरतरफ कर देना चाहिए। अमेरिकन यूनिवर्सिटी के तज्जियाकार क्रिस एडल्सन का कहना है कि रूसी तहकीकात और सदर के ज़ाती वकील माइकल कोहन के दफ्तर पर FBI के छापे से व्हाइट हाउस के लिए सियासी बेयकीनी बढ़ती जा रही है। और आपको ये भी बताते चलें कि सदर के जो ज़ाती वकील हैं माइकल कोहन और फहश फिल्मों की अदाकारा स्टॉर्मी डैनियल्स इस हफ्ते वफाकी अदालत में एक साथ पेश हुए। कोहन ने 2016 की इंतखाबी जो मुहिम थी उस दौरान स्टॉर्मी डैनियल्स को $1,30,000 दिए थे ताकि वो अपने और सदर ट्रंप के दरमियान जो 10 साल पुराने मुबैना ताल्लुकात थे उसके बारे में वो खामोश रहें। सदर ट्रंप का कहना है कि वो इस बारे में कोई मालूमात नहीं रखते, वो इससे लाइल्म है, लेकिन उनका कहना है कि कोहन के दफ्तर और उनके होटल पर जो छापे हैं वो मुल्क पर हमले के मुतरादिफ हैं। जी साकिब। थैंक यू नीलोफर फॉर दीज अपडेट्स। अफगान सदर अशरफ गनी की जानिब से तालिबान को मुज़ाकरात की पेशकश का अब तक कोई बाज़ाब्ता जवाब सामने नहीं आया। ये पेशकश फरवरी में दी गई थी, ताहम तालिबान ने इतना ज़रूर कह दिया है कि वो मुल्क के सियासी अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे और अक्टूबर के इंतखाबात में भी हिस्सा नहीं लेंगे।
واشنگٹن میں تجزیہ کی رائے اس معاملے پر منقسم نظر آتی ہے کہ آیا طالبان کی جانب سے جلد کسی مثبت رد عمل کی بھی امید رکھی جا سکتی ہے یا نہیں. اس بارے میں آئیے دیکھتے ہیں امان اظہر کی یہ رپورٹ. صدر اشرف غنی کی جانب سے طالبان کو افغانستان کے سیاسی دھارے میں شرکت کی دعوت پر طالبان کی جانب سے باضابطہ رد عمل تو سامنے نہیں آیا. البتہ رواں ہفتے طالبان کی جانب سے افغان انتخابات میں حصہ نہ لینے اور سیاسی مصالحت کی تجویز کو مسترد کیے جانے کی خبروں پر واشنگٹن کے مقتدر حلقوں کی جانب سے رد عمل سامنے آ رہا ہے. سینٹر فار اسٹریٹجک اینڈ انٹرنیشنل اسٹڈیز سے منسلک ڈیوڈ سیڈنی کی رائے میں اس پیش رفت کو پاکستان کے خطے میں اسٹریٹجک اہداف کے تناظر میں دیکھنا ہوگا. میرے نزدیک یہ عین ممکن ہے کہ طالبان میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو صدر غنی کی مصالحتی تجویز پر مثبت رد عمل دینا چاہتے ہوں، لیکن پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے کچھ دھڑوں کی جانب سے انہیں ایسا کرنے سے روکا جا رہا ہو. تو پاکستان اور طالبان کے درمیان جاری یہ کشمکش شاید افغان امن کے لیے بہت اہم ثابت ہو سکتی ہے. مسٹر سیڈنی کی رائے میں پاکستان کے لیے افغانستان میں بھارت کے مبینہ پاکستان مخالف کردار پر شکوک و شبہات اس کے امریکہ اور افغانستان سے تعلقات کی راہ میں بھی رکاوٹ ہیں. لیکن جانس ہاپکنس یونیورسٹی کے ڈین اور اوباما انتظامیہ کے افغانستان پاکستان پر سابق مشیر ولی نصر کہتے ہیں اس معاملے پر ایک ایک کر کے اقدامات کرنا ہوں گے. میرے خیال میں معاملات مرحلہ وار آگے بڑھ رہے ہیں. یہ تو واضح ہے کہ امریکہ کسی سفارتی حل میں دلچسپی رکھتا ہے اور صدر غنی کی جانب سے بھی اس کا واضح اشارہ دیا گیا ہے. طالبان نے فی الحال اس کا جواب نہیں دیا. اس کا یہ مطلب نہیں لینا چاہیے کہ معاملات جلد آگے بڑھیں گے. سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا افغان حکومت اور طالبان کے نمائندے کے درمیان ملاقات ہو سکتی ہے. جنوبی ایشیائی امور کے تجزیہ کار ڈینیل مارکی کہتے ہیں ایسے تنازعات کے حل میں اگر تمام فریقین کو یہ احساس ہو بھی جائے کہ معاملات تعطل کا شکار ہو چکے ہیں، بہت وقت درکار ہوتا ہے. میرے خیال میں ہمیں طالبان اور مصالحتی عمل سے متعلق معاملات میں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے ہوں گے، خصوصاً اپنی امنگوں اور خواہشات کے حوالے سے. اگر حالات بہترین بھی ہوں تب بھی میں یہ نہیں سوچ سکتا کہ یہ معاملات جلد آگے بڑھیں گے. ماہرین کا کہنا ہے وہ جہاں طالبان اور افغان حکومت کے درمیان مذاکرات کو اگلے چند مہینوں میں کسی حتمی نتیجے پر پہنچتا نہیں دیکھتے، وہیں پاکستان پر سے طالبان کی حمایت ترک کرنے کے لیے امریکی دباؤ میں کمی کے امکانات بھی بظاہر کم نظر آتے ہیں. امان اظہر، اردو VOA، واشنگٹن. پاکستان میں اقلیتوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن یہ عبادت کے لیے جمع ہوں یا روزی کمانے نکلیں، مذہبی اور نسلی منافرت ان کا پیچھا کرتی ہیں. ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق سال 2017 میں اقلیتوں کے خلاف مظالم میں کوئی کمی نہیں ہوئی، اور اس سال کے آغاز سے اب تک مسیحیوں اور ہزارہ برادری پر متعدد جان لیوا حملے بھی ہو چکے ہیں. پاکستان کا آئین ہر شہری کو برابر تصور کرتا ہے، اور اگر ہم صرف مذہبی آزادی کی بات کریں تو آئین کے آرٹیکل 20 کے مطابق پاکستان کے ہر شہری کو اپنے مذہب کا برملا اظہار کرنے، اس پر عمل کرنے اور اسے پھیلانے کا حق حاصل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں اپنی عبادت گاہیں قائم کرنے اور ان کا نظام خود چلانے کی اجازت بھی ہے. لیکن اس کے باوجود ثاقب، جب ہم دیکھتے ہیں کہ آج کی دنیا میں انٹرنیٹ نے کس طرح لوگوں کو ایک دوسرے سے کنیکٹ کر دیا ہے، تو اس سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ مذہبی منافرت ایک ایسی چیز ہے جو اب سرحدوں کی وجہ سے کسی ایک جگہ تک محدود نہیں ہے. بالکل سارا، اور آج کے زمانے میں جب ہم انٹرنیٹ کے ذریعے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، مذہبی منافرت کسی ایک جگہ یا کسی ایک گروہ تک محدود نہیں ہے. اور امریکہ میں رہنے والی احمدیہ کمیونٹی کا کہنا ہے کہ ان کے خلاف منفی رویہ یہاں بھی ان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. امریکہ میں رہنے والی احمدی کمیونٹی کے لیے جو پاکستان میں ایک عرصے سے مشکل حالات کا سامنا کر رہی ہے، حالات امریکہ میں بھی زیادہ مختلف نہیں. کمیونٹی کی ترجمان نصرت قادر چودھری کے مطابق ان کی کمیونٹی کو تعصب کا سامنا ان کے اپنے ہی ملک کے لوگوں کی جانب سے ہے، جس کا اظہار انٹرنیٹ کے ذریعے ہوتا ہے. جب میں آن لائن موجود اس منفی تعصب کو دیکھتی ہوں تو پریشان ہوتی ہوں، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ انٹرنیٹ پر اس قسم کا زہر اگلنے والا شخص نہ تو کبھی مجھے خوش آمدید کہے گا، نہ ہی مجھ سے برابری کا سلوک کرے گا. امریکہ میں رہنے والے احمدی یہاں بھی اقلیتی گروہ ہیں، مگر صرف 20,000 تعداد کے حامل اس گروہ نے انٹرنیٹ پر مسلمانوں کے بارے میں پہلے سے موجود دقیانوسی تصورات ختم کرنے کے لیے ٹرو اسلام کے نام سے ایک مہم چلا رکھی ہے. تاہم اس کیمپین کا نام کچھ غیر احمدی مسلمانوں کے لیے قابل اعتراض ہے. کچھ لوگ ریڈیو اور میڈیا پر جا کر کہہ رہے ہیں کہ احمدی تو مسلمان ہیں ہی نہیں، اس لیے انہیں اپنی مہم کا نام اصل اسلام رکھنے کی اجازت نہیں ہے.
अहमदियों के मजहबी अकायद को पाकिस्तान समेत कुछ मुस्लिम मुल्कों में शक की नज़र से देखा जाता है, लेकिन अमरीका जैसे मतनव्वा मुल्क में भी उन्हें मुसलमान कम्यूनिटी की जानिब से मनफी रवैये का सामना है। अमरीका में हाल ही में मुसलमानों के खिलाफ जो मनफी तासुब आम हो रहा है, उससे इसी किस्म का खौफ दोबारा जन्म ले रहा है। अमरीका में अहमदी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वालों का कहना है कि उनकी इबादतगाह में हर शख्स आ सकता है। खुले दरवाजे की ये पॉलिसी न्यूयॉर्क में कायम कोर्डोबा हाउस जैसी गैर सरकारी तंजीमों में भी पाई जाती है। ये तंजीम अमरीका में मुसलमानों के एक जदीद और मतनव्वुर तशख़्ख़ुस को फ़रोग़ देने की कोशिश कर रही है। हमें मजहब की इक़दार और मकासद पर गौर करना चाहिए कि खुदा से मोहब्बत की जाए, हमसायों से प्यार किया जाए और अच्छे काम किए जाएं। तमाम मज़ाहिब की यही बुनियादी इक़दार हैं। महमूद कौसर कहते हैं कि वो भी अब अहमदी कम्युनिटी की जानिब बदलते हुए रवैये को महसूस करने लगे हैं, ख़ास तौर पर ऐसे तारिकीन वतन जिनके अपने मुल्कों में अहमदी मुखालिफ कल्चर नहीं पाया जाता, जैसे कि बांग्लादेशी। जब भी अहमदियों के खिलाफ छापों और तशद्दुद की बात हुई तो उन्होंने हमेशा इसकी मुज़ाहमत की है, जहां हुकूमतों ने हमेशा कहा कि इस मामले में दखल नहीं देना चाहते। इससे यहाँ मुंतकिल होने वालों को फ़ायदा हुआ है। अमेरिका में रहने वाली अहमदी कम्युनिटी की बेशतर तादाद पाकिस्तान से यहाँ हिजरत करके पहुंची है। रेमॉन टेलर की रिपोर्ट के साथ नुखबत मलिक, उर्दू VOA। ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला हर वक्त जारी रहता है हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर, जहां आज आप बहुत सी अहम खबरें पढ़ सकते हैं। बशुमिल इसके कि पाकिस्तान में मौजूद अमरीकी डिप्लोमेट जिसकी गाड़ी की टक्कर से एक पाकिस्तानी शहरी हलाक हो गया था, उसका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर ना डालने के फैसले की क्या तफसीलात हैं और क्या मुहर्रिकात हैं, इस पर एक तफसीली मजमून और रिपोर्ट आप हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर आज पढ़ सकते हैं। और पाकिस्तानी नौजवान अमेरिका के सियासी निज़ाम का हिस्सा बने, इसमें अब मदद दे रहा है वाशिंगटन का पाकिस्तानी सफारतखाना। इस बारे में रिपोर्ट शामिल है प्रोग्राम में आगे चलकर। और मोटरसाइकिल गर्ल ज़ीनत इरफान से भी आज के शो में आपको मिलवाएंगे, लेकिन पहले आइए देखते हैं कुछ अहम बैन अवी खबरें आज के वर्ल्ड व्यू में। इराकी फ़िज़ाइया ने शाम की सरहद के करीब दाइश के ठिकानों को निशाना बनाया है। इराकी वज़ीर आज़म के दफ्तर से जारी किए गए बयान के मुताबिक दाइश इराकी इलाके के लिए खतरा थे। इराकी सरहद के करीब शाम का मशरकी सहराई इलाका दाइश के कब्जे में है। भारतीय रियासत त्रिपुरा में पुलिस ने 3 खवातीन और 4 बच्चों समेत 18 रोहिंग्या पनाहगज़ीनों को गैर कानूनी तौर पर भारत में दाखिले की कोशिश के दौरान गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अफराद में से सिर्फ 6 के पास रेफ्यूजी कार्ड थे। भारत में मौजूद 40,000 रोहिंग्या मुसलमानों में सिर्फ 16,500 के पास अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए मुहाजिरीन के फराहम करदा रेफ्यूजी कार्ड्स हैं। इंडोनेशिया के इंतहाई कदामत पसंद सूबे आचे में कई गैर शादीशुदा जोड़ों को अवामी मकामात पर इजहार मोहब्बत के जुर्म में सरेआम कोड़ों की सजा दी गई। सजा का सामना करने वालों में 2 जिस्म फरोश खवातीन भी शामिल थीं। मकामी हुकूमत ने आइंदा साल कोड़ों की सजा सरेआम न देने का फैसला किया है। भारतीय रियासत राजस्थान के रणथंभौर नेशनल पार्क में टाइगर के 2 बच्चों की लाशें मिली हैं, जिनकी उम्रें 13 माह थीं। महकमा जंगलात ने मौत की वजूहात जानने के लिए तहकीकात शुरू कर दी हैं। अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों में स्कूलों के तालिब इल्म आज एक बार फिर असलहे के क़वानीन में सख्ती लाने के मुतालबे के साथ सड़कों पर निकलेंगे। आज के दिन अमरीकी रियासत कोलोराडो के इलाके कोलम्बाइन के हाई स्कूल में शूटिंग के वाक़े की 19वीं बरसी है, जिसमें 2 तालिब इल्मों ने 13 साथियों को हलाक करने के बाद अपनी जान ले ली थी। उस वाक़े ने अमेरिका में असलहे के क़वानीन से मुतल्लिक़ बहस का आगाज़ किया था, लेकिन फिर भी उसके बाद कई स्कूल शूटिंग्स हो चुकी हैं। इस साल 14 फरवरी को रियासत फ्लोरिडा के एक हाई स्कूल में 17 तालिब इल्मों को एक साथी के हाथों हलाकत के बाद गन कंट्रोल के बारे में बहस को फिर से कौमी सतह पर एक नुमाया मकाम मिला है। लेकिन इस शूटिंग से मुतासरा तालिब इल्मों की क़यादत में 14 मार्च को भी मुल्क भर में नौजवानों ने स्कूल से वॉकआउट किया था। अमेरिका में बसने वाले पाकिस्तानी नौजवानों की आवाज़ भी ताकत के ऐवानों तक पहुँचे, इसके लिए उन्हें सियासी निज़ाम का हिस्सा बनने की तरबियत देने की मुख्तलिफ फॉर्म्स पर कोशिशें की जा रही हैं। और इस सिलसिले में वाशिंगटन का पाकिस्तानी सफारतखाना क्या किरदार अदा कर रहा है, आइए देखते हैं। अहमद शवाल एक पाकिस्तानी अमेरिकन नौजवान है जो रियासत वर्जीनिया की एक यूनिवर्सिटी में सिविल इंजीनियरिंग की तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन वो अपना मुस्तकबिल अमरीकी सियासत में देखते हैं। पाकिस्तानी अमेरिकन्स को पॉलिटिक्स में और आगे बढ़ना चाहिए। हमको लेजिस्लेटिव इन्वायरमेंट में ज़्यादा एक प्रेजेंस बिल्ड करना चाहिए। तो इसलिए मैं पॉलिटिक्स में शामिल हुआ
میں کافی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشنس کو لیڈ کیا تھا، میں نے لوکل، اسٹیٹ اور نیشنل لیول پہ. احمد ہائی اسکول میں تھے جب انہیں اپنی انہی کوششوں کے باعث فرسٹ لیڈی مشیل اوباما نے دیگر نوجوان لیڈرز کے ساتھ وائٹ ہاؤس مدعو کیا تھا. احمد کا کہنا ہے کہ انہیں وائٹ ہاؤس جا کر مزید حوصلہ ملا کہ وہ امریکی سیاست میں قدم رکھ سکتے ہیں. I think doctors can be involved, engineers like me, pretty much anybody from any walk of life can be involved in public policy because it's all about relationship building. لیکن پاکستانی امریکن کمیونٹی کے ہر نوجوان کو اس طرح کے مواقع میسر نہیں. یہی خلا پور کرنے کی کوشش کی واشنگٹن میں قائم پاکستانی سفارت خانے نے پاکستانی امریکن کمیونٹی اینڈ یوتھ کنونشن کے ذریعے، جہاں نئی نسل کو امریکی اداروں اور سیاسی عمل کا حصہ بننے کی ترغیب دی گئی. بشرا امیوالا نے شکاگو میں اس سال ایک کاؤنٹی میں بورڈ آف کمشنر کے لیے الیکشن لڑا ہے. بڑی کمیونٹی ہے پاکستانی لوگ کی، ساؤتھ ایشین کی، شکاگو میں، مگر ایک بھی مجھے بندہ نہیں دکھ رہا ہے جو میرے جیسے لگتا ہے اس پولیٹیکل سیٹ پر بیٹھا ہوا ہے. تو میں نے بولا میں پہلے کیوں نہیں بن جاؤں. امریکہ میں پاکستانی سفیر اعزاز چودھری کا کہنا ہے کہ پاکستانی امریکیوں کی نوجوان نسل کو نہ صرف سیاسی طور پر بلکہ سماجی طور پر امریکی معاشرے کا حصہ بنانے کے لیے کوششیں ضروری ہیں. میرا خیال ہے یوتھ کے لیے سیوک انگیجمنٹ بڑی ضروری ہے. ایک تو اپنے شعبوں میں بڑھیں، لیکن ساتھ ہی وہ امریکہ کا جو نظام ہے اس کے اندر شامل ہوں. اس کنونشن میں آنے والے پاکستانی امریکی نوجوانوں کا یہ کہنا تھا کہ اس طرح کے مواقعوں کے تسلسل سے انہیں حوصلہ ملے گا کہ وہ امریکہ میں سیاسی عمل کا حصہ بنے اور آگے آئیں. پولیٹیکل جو بھی سچویشن ہے اس کی وجہ سے یوتھ زیادہ موٹیویٹ ہو گئی ہے کہ دے نیڈ ٹو کم فارورڈ. It's actually an opportunity for youth like us to actually advance. ایسے چیزیں اوور نائٹ نہیں ہوتے ہیں. میں ویری پراؤڈ ہوں کہ اس پاسٹ الیکشن میں جو بھی کر سکی، ایون دو میں جیتی نہیں، مجھے یہ ہار نہیں لگتا ہے. اس کنونشن میں شرکت کرنے والے نوجوان اپنے ساتھ یہ پیغام لے کر جا رہے ہیں کہ بطور کمیونٹی پاکستانی امریکنز کا اثر و رسوخ تب ہی بڑھے گا جب وہ اپنی آواز طاقت کے ایوانوں تک پہنچائیں گے، اور اس کے لیے وقت اور محنت دونوں کی ضرورت ہوگی. امریکہ میں صحافت کا اہم ترین اعزاز پولیٹزر پرائز حاصل کرنے والوں میں اس مرتبہ نیو یارک ٹائمز اور دی نیو یارکر کے وہ صحافی بھی شامل ہیں جنہوں نے ہالی ووڈ میں سیکشول ہراسمنٹ سے پردہ اٹھایا. اور ان رپورٹس کے بعد ہی می ٹو کے نام سے باقاعدہ مہم شروع ہوئی، جس میں پاکستان اور دنیا کے کئی ملکوں کی خواتین نے بھی جنسی زیادتی کے بارے میں اپنے دردناک تجربے شیئر کیے اور اب بھی ان کے بارے میں کھل کر بات کر رہی ہیں. اور سارا پولیٹزر پرائز موسیقی اور شاعری کی کیٹیگوریز میں بھی دیا جاتا ہے. وہ کس کے نام ہوا بتا رہی ہیں وردہ خلیل اس ہفتے کی ہالی ووڈ ہائی لائٹس میں. پولیٹزر پرائز حاصل کرنے والوں میں ریپر کینڈرک لامار بھی شامل ہو گئے ہیں. یہ ایوارڈ انہیں اپنی گرامی ایوارڈ یافتہ البم ڈیم پر ملا. پولیٹزر کمیٹی کے مطابق یہ البم جدید دور میں افریقی امریکیوں کی زندگی کی پیچیدگیوں کی بہترین عکاسی کرتی ہے. لامار یہ ایوارڈ حاصل کرنے والے پہلے ریپ سنگر ہیں. اسے قبل موسیقی کی کیٹیگری میں یہ ایوارڈ صرف کلاسیکل اور جاز میوزک البمز کو دیا گیا ہے. My left stroke just went viral. You like hanging out with animals more than people. Yeah. ڈوین دی راک جانسن کی فلم ریمپیج ریلیز کے پہلے ہفتے میں $34 ملین کما کر باکس آفس پر نمبر 1 رہی. نمبر 2 پر آنے والی ہارر فلم A Quiet Place صرف تقریباً $2 ملین ہی پیچھے رہی. لیکن اس فلم کی کامیابی کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ A Quiet Place صرف امریکہ کے 512 سنیما گھروں میں ریلیز کی گئی ہے، جبکہ ریمپیج کی نمائش وسیع پیمانے پر کی جا رہی ہے. $10 بلین مین یہ اعزاز حاصل کر لیا ہے ہالی ووڈ کے ڈائریکٹر اسٹیون اسپلبرگ نے. حالیہ فلم ریڈی پلیئر 1 کی ریلیز کے بعد اسٹیون اسپلبرگ $10 بلین کمانے والے پہلے فلم ساز بن گئے ہیں. اسپلبرگ نے سب سے زیادہ پیسے جراسک ورلڈ سے حاصل کیے، جو دنیا بھر میں تقریباً $1 بلین کمانے میں کامیاب ہوئی. ہالی ووڈ کا کوئی دوسرا فلم ساز اسپلبرگ کے قریب بھی نہیں پہنچ پایا. لارڈ آف دی رنگز بنانے والے پیٹر جیکسن جو دوسرے نمبر پر ہیں صرف $3 بلین کے مالک ہیں. انٹرٹینمنٹ میگزین پیپل نے امریکہ کی سب سے خوبصورت شخصیت قرار دیا ہے پاپ سنگر پنک کو.
میگزین کا کہنا ہے کہ ان کی فہرست مقابلہ حسن نہیں بلکہ شخصیت کی خوبصورتی کی عکاسی کرتی ہے اور پنک سچائی اور خود اعتمادی کے حوالے سے ایک رول ماڈل ہیں۔ پیپل میگزین کی خوبصورت شخصیات کی لسٹ میں برطانیہ کے پرنس ہیری کی منگیتر اور اداکارہ میگن مرکل، ونڈر وومن گال گڈوٹ اور فلم بلیک پینتھر کی خواتین بھی شامل ہیں۔ وردہ خلیل، اردو VOA۔ اور پاکستان میں آج فلم موٹر سائیکل گرل ریلیز ہو رہی ہے، جو کہانی ہے لاہور یعنی میرے شہر سے تعلق رکھنے والی زینت عرفان کی۔ اور سارا زینت نے 2013 میں اپنی والدہ کے کہنے پر ایک بھائی اور اپنی بہن کو خود مختار بنانے کے لیے 2 پہیوں کی یہ سواری چلانا سیکھی۔ اور زینت موٹر سائیکل گرل کیسے بنی اور زندگی کے سفر میں دوسروں کو کس طرح آگے بڑھنے کی ہمت دے رہی ہیں، جانتے ہیں انہی کی زبانی۔ میرا نام زینت عرفان ہے اور میں سوشل میڈیا میں زینت عرفان 1 گرل 2 ویلز کے نام سے جانی جاتی ہوں۔ ایک واحد لڑکی ہوں جو شمالی علاقے موٹر بائک پہ گئی ہوں۔ اب تک میں نے 20,000 کلومیٹر اپنے موٹر سائیکل پہ طے کر لیے ہیں۔ میں بہت لکی تھی کہ عدنان سرور نے مجھے اپروچ کیا 2016 میں اور انہوں نے مجھے کہا کہ وہ میرے اوپر ایک فلم بنانا چاہتے ہیں۔ بڑے ہوئے تو اکثر امی سے پوچھا کرتی تھی کہ بابا کا وہ ایسا کون سا خواب تھا جو وہ پورا نہیں کر سکے، تو انہوں نے بتایا کہ میرے بابا اپنی موٹر سائیکل پہ خنجراب جانا چاہتے تھے۔ میرا ایک پیج ہے زینت عرفان 1 گرل 2 ویلز کے نام سے، وہاں پر میں اپنی موٹر سائیکل ایڈونچرز کی ایک ٹریول ڈائری کو میں اپلوڈ کرتی ہوں، یا تو وہ ویڈیوز ہوں گی یا وہ امیجز ہوں گی، اور ہر امیج کے اوپر میں ایک کیپشن لکھتی ہوں جس کے اوپر ایک کہانی ہوتی ہے کہ جب میں ایک فلانے بندے سے ملی ماؤنٹین ایریاز میں، ان کی کیا کہانی تھی، تو میں سوشل میڈیا کے تھرو لوگوں کو بتاتی ہوں کہ پاکستان پیارا ہے، اور اگر ایک لڑکی موٹر سائیکل کے اوپر سفر کر سکتی ہے اور وہ زندہ واپس آ گئی ہے لاہور، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بھی جا سکتے ہو۔ کافی کمپنیز اب ریئلائز کر رہی ہیں کہ ہم جیسی لڑکیاں جو سپورٹس پہ ہیں یا موٹر سائیکل سپورٹس پہ ہیں، ان کو آگے آنے کا ایک پلیٹ فارم دیا جاتا ہے۔ ایٹ دس اسٹیج کچھ ارننگس ملی ہیں، مجھے سپورٹ ملا ہے، انہوں نے میرے ٹور اسپانسر کیے ہیں، تو جو میرے جتنے بھی خرچے ہیں پیٹرول کے اور رہنے سہنے کے، ان لوگوں نے کور کیے ہوئے ہیں۔ آئی ووڈ لو اف مور کمپنیز کم اینڈ انکریج مور گرل۔ میں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ مجھے میڈیا ریکگنائز کرے گی اور مجھے لوگ کہیں گے، آ کے کہتے ہیں کہ یو آر سچ این انسپریشن ٹو اس، آپ کی وجہ سے ہم نے ابھی اپنی ڈاٹرس کو، اپنے سسٹرس کو رائڈنگ سکھائی ہے اور وہ سیکھ رہی ہیں۔ اور اب موٹر سائیکل گرل زینت عرفان کا پلان یہ ہے کہ وہ شمالی پاکستان کی تو سیر کر چکی ہیں، اب پاکستان کے جنوبی علاقوں کی سیر کریں اور وہاں کی خوبصورتی بھی لوگوں کو دکھائیں۔ اور میرا پلان یہ ہے کہ اگر یہ فلم امریکہ میں ریلیز ہوتی ہے تو ضرور دیکھی جائے۔ گڈ آئیڈیا۔ ویل، یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360۔ آپ کا اور ہمارا رابطہ قائم رہے گا facebook.com/VOA اردو کے پیج کے ذریعے، اور ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @UrduVOA۔ ثاقب الاسلام اور سارا زمان کو اجازت دیجیے۔ ہیو اے نائس ویکینڈ۔